نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جو مسئلہ آج آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں وہ ہے کہ ایک چیز کی نقد میں قیمت اور ہے اور ادھار میں اس کی قیمت اور رکھی جاتی ہے، اور پھر قسطوں کے ساتھ اس قیمت کو وصول کیا جاتا ہے، تو کیا اس طرح کی ترتیب اسلام میں جائز ہے یا ناجائز ہے؟ قسطوں کے ساتھ کاروبار، مثلاً ایک گاڑی ہے، اس گاڑی کی قیمت نقد میں فرض کریں 5 لاکھ ہے اور ادھار میں اس کو 6 لاکھ یا 7 لاکھ میں اس کو سیل کیا جاتا ہے، بیچا جاتا ہے، تو اب آیا یہ بے یہ ترتیب جائز ہے یا ناجائز ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جائز ہے چند شرطوں کے ساتھ. یعنی ایک ہی چیز، اس کی قیمت نقد میں 5 لاکھ اور ادھار میں اس کی فرض کریں 7 لاکھ رکھ دی گئی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جس مجلس میں یہ سودا، یہ معاملہ ہو رہا ہے، اس مجلس کے برخاست ہونے سے پہلے پہلے کسی ایک مسئلے پر، ایک ریٹ پر، ایک معاملے پر بائے اور مشتری، خریدار اور بیچنے والا دونوں متفق ہو جائیں. فرض کریں اگر دونوں متفق ہو جاتے ہیں کہ چلیں ادھار پر بیچیں گے اور لیں گے، اور 7 لاکھ اس کی قیمت رکھ دیتے ہیں، تھی وہ 5 لاکھ کی نقد میں، اس میں فرض کریں 2 سال کا عرصہ ٹائم رکھ دیا جاتا ہے، تو اس میں ایک بات تو یہ ہونی چاہیے، ایک شرط، کہ جو رقم اب باقی اس سے وصول کی جائے گی، جو قسطوں کی صورت میں ہوگی، وہ قسط کی مقدار بھی متعین ہونی چاہیے، اور کتنے کتنے عرصے کے بعد وہ قسط دے گا وہ بات بھی متعین ہونی چاہیے، وہ زمانہ بھی متعین ہونا چاہیے، اور ٹوٹل اس کی میعاد کیا ہوگی، 2 سال 1.5 سال، وہ زمانہ بھی متعین ہونا چاہیے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ اس کی حیثیت اس طرح ہو گئی کہ وہ 2-4 قسطیں دینے کے بعد وہ بہت زیادہ مالی بحران کا شکار ہو گیا خریدار، اور اس نے 2-3 قسطیں نہیں دے سکا، تو ہمارے ہاں عام طور پر بینک یا شو روم والے اس کی گاڑی بھی ضبط کر لیتے ہیں، اور صاحب کا دیا ہوا سارا ضبط کر لیتے ہیں. یہ ظلم اور زیادتی اسلام میں جائز نہیں ہے. پھر جو قسم باقی رقم رہ گئی تھی وہ تو قرض کے زمرے میں ہے نا، اب قرض کے زمرے میں اس کو وصول کرنا ہے، اور قرض کا وہی معاملہ ہے کہ اگر وہ ٹائم پر نہ دے سکے تو اس کو مہلت دینے کی بات ہوتی ہے، قرآن میں بھی اور حدیث میں بھی یہ بات ساری تفصیل سے موجود ہے. تو وَإِن كَانَ ذُو مَيْسَرَةٍ وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، کہ اگر وہ ذو عُسْرَة اگر تنگی میں آ چکا ہے تو فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ، اس کو جو ہے پھر خوشحالی کے وقت تک اس کے لیے مہلت وہ چیز دینی ہوتی ہے. اور حدیث میں جیسے آتا ہے کہ ایسا شخص جو اپنے مقروض کو مزید مہلت دیتا ہے، تو جتنی اس نے مہلت دی ہے تو روزانہ اتنا صدقہ کرنے کا ثواب جو قرضہ اس کا ہے اس کے نام اعمال میں لکھا جاتا ہے. تو اب یہاں پر یعنی وہ اس کے لیے قرض ہے، تو لہٰذا قرض کی صورت میں وہ گویا وصول کرے گا، اور اس میں وہ کسی قسم کا ظلم، جبر، یا گاڑی ضبط کرنا، یا قسطیں ضبط کرنا، سابقہ دی ہوئی پیمنٹ ضبط کرنا، یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. تو یہ ہے. اور جب پیمنٹ کا سال یعنی وہ ٹائم پورا ہو جائے، 2 سال 1.5 سال جو ٹوٹل عرصہ رکھا ہوا تھا، تو آخری پیمنٹ اگر وہ بھی لیٹ ہو گئی تو وہ بھی قرض کی زمرے میں ہے، اس میں بھی آسانی کے ساتھ اور ترتیب کے ساتھ جیسے قرض وصول کیا جاتا ہے اسی ترتیب سے اس کو وصول کیا جائے گا. مزید رقم رکھنا یا تیسرا کوئی ریٹ مقرر کر لینا، ایک اور نیا ریٹ مقرر کر لینا، یا رقم کو بڑھا دینا، یا گاڑی کی دہاڑی کے اعتبار سے اس پر کچھ چیزیں رکھ لینا جیسا کہ شو روم والے رکھتے ہیں، یہ شرعاً ناجائز اور حرام ہے. اس طرح کی ترتیب سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اور یہاں ایک سوال اور بھی ذہن میں آتا ہے کہ عام طور پر پوچھا بھی جاتا ہے اس حوالے سے، کہ اگر ایک آدمی نے 2 سال مدت رکھی ہوئی تھی، 7 لاکھ 5 لاکھ والی کی گاڑی کی قیمت جو ہے 7 لاکھ رکھ دی تھی، اور پھر سال کے بعد اس کو کہیں سے کوئی بہت سارا پیسہ مل گیا، اب وہ چاہتا ہے کہ میں سال کے بعد ہی ساری پیمنٹ، ساری ادائیگی کر دوں، اور یہ اس کو کہتا ہے کہ بھائی میں چونکہ سال کے بعد کر رہا ہوں، ایک سال تو رہتا ہے، لہٰذا آپ جو ہے وہ 7 لاکھ کے بجائے مجھ سے 6 لاکھ لے لیں، 1 لاکھ چھوڑ دیں،
या कुछ थोड़ा सा और ऊपर जो है वो कर लें, लेकिन कुछ रकम छोड़ दें। तो अब ये उसको गुजारिश तो कर सकता है, और वो उसके गुजारिश के बग़ैर भी अगर अपनी तरफ से तसद्दुक और तबर्रो के तौर पर अगर इसको कुछ रकम छोड़ता है तो उसकी मर्ज़ी है। लेकिन अगर ये साल बाद दे, या 6 महीने बाद दे, या 1.5 साल बाद दे, चाहे 2 साल मुद्दत मुकर्रर हुई हुई थी, तो कोई भी सूरत हो, अब वो शख्स जो मालिक था, पहले बाय था, यानी बाय जिसने बेची है, तो वो पूरी रकम का हकदार है 7 लाख का, चाहे ये इसको 2 साल बाद दे या 1.5 साल बाद या 6 महीने बाद। हाँ, अपनी मर्ज़ी से अगर वो कोई एहसान करते हुए छोड़ दे तो वो मामला जायज़ है। तो ये है किस्तों से कारोबार करने के हवाले से मसला फ़िक्ही।